أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو. حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت فاطمہ الزہرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے فرزند سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے ایک مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھنے کی تلقین کی، اور پھر درجات اور مقامات کا کوئی حجاب باقی نہ رہا، اور میرے لیے ہر شے یکساں ہو گئی، اور مجھے النہایت ہو الرجوع الی البدایت کا درجہ مرتبہ حاصل ہو گیا. جب میں تلقین سے مشرف ہوا تو سیدۃ النساء خاتون جنت حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، تو میرا فرزند ہے. سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، پھر میں نے حضرت سیدنا امام حسن اور حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے قدم مبارک کا بوسہ لیا، اور میرے گلے میں غلامی کا توق پہنا. پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، اللہ عز و جل کی مخلوق سے محبت کرنا، کہ یہ حکم سروری ہے. دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ مزید ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے. اللہ حافظ.